حضرتك وہ حضرت خضر علیہ السلام جو ہے ایک مجمع میں تشریف فرما تھے اور ان کی تقریر ہو رہی تھی اور تو کہہ رہے تھے کہ جو مولانا صاحب سب کو مانتے ہیں ان سے محبت کرتے ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ سنت کریمہ کا اہتمام کرے سنت کریمہ کا اہتمام رکھے. یہ الفاظ میں نے سنے دوستوں اور اس مجمع میں بھی دوستوں عورتیں بھی تھیں مشکلات الگ تھی خضر علیہ السلام تھے کیا بیان کرنے والا. بالکل بالکل سنت کریمہ سے مطلب اللہ پاک کی سنت ہے. جی دو کام اللہ کرتے ہیں قرآن میں خود فرمایا ہے بقول مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ. سنت کریمہ سے مطلب یہ ہے کہ دو کام جو اللہ کے اللہ پاک خود کرتے ہیں اور بندے کو بھی بولتے ہیں کرنے کے لیے وہ دو کام. ایک تو یہ ہے کہ درود و سلام خود پڑھتے ہیں دوسرا چیز یہ ہے کہ دعوت دینا. اللہ پاک خود دعوت دیتے ہیں پورے دنیا کے انسان کو دار السلام کی طرف دعوت دیا اور سب کو کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف بلاؤ بندہ. یہ مجھے تو لگتا سنت کریمہ سے مطلب یہی دو ہے. اور مجمع میں تینوں مرد عورت دونوں تھے, اس کا مطلب عورت بھی اور مرد بھی اللہ کے راستے میں نکلنے کا اہتمام کرے اور درود شریف کا اہتمام کرے.